کراچی کے پانچ اضلاع میں دہشت گردی کے واقعات میں اہلکاروں کی ٹارگٹ کلنگ ہوئی۔ گزشتہ چھ برسوں میں دہشت گردی کا جن 34 پولیس اہلکاروں کو کھا گیا۔ ضلع جنوبی میں 4، ضلع شرقی میں 9 ٹریفک پولیس اہلکار دہشت گردی کی بھینٹ چڑھ گئے۔ ضلع وسطی میں 15 ٹریفک پولیس اہلکاروں کو شہید کیا گیا۔ ضلع ملیر میں 10 پولیس اہلکار دہشت گردی کا نشانہ بنے۔ ٹریفک پولیس اہلکاروں پر سب سے زیادہ حملے ضلع وسطی اور ملیر میں ہوئے۔ ملیر ٹریفک پولیس چوکی گلزار ہجری میں 3 اہلکاروں گولیوں کا نشانہ بن گئے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ پولیس کو دہشت گردوں سے نمٹنے کے لیے مکمل اختیارات دیے جائیں اور ان کے تحفظ کا پورا بندوبست کیا جائے۔